بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين المكين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میں مدر نور پہ جلوہ بال محترم سادات کرام علماء سنت ائمہ مساجد اساتذہ مدارس بوئسر اور دیگر مقامات سے تشریف لانے والے محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ آیت کریمہ کی فضیلتیں اور برکتیں حاصل کرنے سے پہلے آج یہ ہم اور آپ انتہائی محبت اور عقیدت کے ساتھ حضور شاہ مدینہ راحت قلب و سینہ ویاس دارین موتی دارین راس الوفا وجہ الصفا سمز الدہا بدر الدجا نور الخدا نجم الندا عین التقا زین النقا کنز العطا کشف الغطا بحر المنن نہر السنن جمیل الشیم شفیع الامم صاحب جود و کرم حضور اکرم سید عالم نور مجسم تاجدار عرب و عجم فخر بنی آدم نبی محترم رسول معظم نیر عالم اصل کائنات خلاصہ موجودات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں درود پاک کی ڈالیاں نچھاور کرائیں باواز بلند پوری توجہ مدینہ طیبہ میں اور محبت سے نبی اور آل نبی کی بارگاہ صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوات و سلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محترم حضرات میں اپنے نردھارت سمے سے 45 منٹ ویلم سے بیٹھا جس کے لیے مجھے کھیل ہے مگر ایسے ماحول میں بھی آپ کی فکر اور آپ کا ذہن چاہے جیسا ہو الحمدللہ میں آج بہت موڈ میں ہوں کبھی بنتا ہے وہ ابھی ابھی بن گیا اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہمیں اللہ تقریر کرنے کی توفیق دے اور ساتھ میں سادات کرام کا سایہ رحمت بن کر ہمارے ساتھ رہے دہنا اور بایاں بازو کتنا پختہ ہے میرا ایک جانب آپ دیکھ رہے ہیں شیخ طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ مولانا سید شاکر علی بخاری قبلہ مقدس لہ العلی و نورانی دوسری طرف شیخ طریقت حضرت علامہ سید احمد اشرف صاحب قبلہ مقدس لہ العلی و نورانی اور پھر علماء کرام کا ہجوم جن کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے
دارالعلوم غوثیہ رضویہ کا یہ سالانہ اجلاس ہے. مولانا شاہد رضا نوری صاحب اپنے فرائض بڑی ذمہ داری سے انجام دے رہے ہیں. ہمارے اسٹیج پر علماء کرام تشریف فرما ہیں. اس ادارہ کے بانی جناب رفیق شیخ صاحب کے بارے میں ہمیں یہاں پہنچ کے معلوم ہوا, دل پتھر کا جگر, فولاد کا دل پتھر کا جگر سب پارا پارا ہوتا ہے. فولاد کا دل پتھر کا جگر سب پارا پارا ہوتا ہے جب نام علی کا لیتے ہیں میدان ہمارا ہوتا ہے. جب نام علی کا لیتے ہیں میدانی کا رونا وہ روئیں جنہوں نے جتایا ہے, مہنگائی کا رونا وہ روئیں بازار ہے جن کی آنکھوں میں, مہنگائی کا رونا وہ روئیں بازار ہے جن کی آنکھوں میں. اپنا تو حسین اعظم کے ٹکڑوں پہ گزارا ہوتا ہے. چار مصرے اور سنیے. قرآن کہتا ہے کہ مرتے نہیں خدا والے, یہ شان دنیا میں رکھتے ہیں مصطفیٰ والے. دیکھو ماشاءاللہ کیسے چہرے اسٹیج پر ہیں, اور کچھ لوگوں کا چہرہ ایسا ہوتا ہے کہ دیکھ لو تو تین دن تک بونی نہ ہو. قرآن کہتا ہے کہ مرتے نہیں خدا والے, یہ شان دنیا میں رکھتے ہیں مصطفیٰ والے. اور اگلا تیسرا میرے تیور سے سمجھیے گا, ہوائے کفر نہ ٹھہری تو دیکھنا ایک دن, ہوائے کفر نہ ٹھہری تو دیکھنا ایک دن نکل پڑیں گے زمینوں سے کربلا والے. چار مصرے اور سنیے. سید صاحب قبلہ یہ چار مصرے ان کے لیے ہیں جن کی عمر 50 سال سے زیادہ. ہمارے کچھ گناہوں کی سزا بھی ساتھ چلتی ہے, ہمارے کچھ گناہوں کی سزا بھی ساتھ چلتی ہے. ہم اب تنہا نہیں چلتے, دوا بھی ساتھ چلتی ہے. ہم اب تنہا نہیں چلتے, دوا بھی ساتھ چلتی ہے. ابھی زندہ ہے میری ماں, مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا. ابھی زندہ ہے میری ماں, مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا. میں گھر سے جب نکلتا ہوں دوا بھی ساتھ چلتی ہے. میں گھر سے جب نکلتا ہوں دعا بھی ساتھ چلتی ہے. محترم سامعین کرام, آج دستار ہے, یہ فضل پروردگار ہے. عاشقوں کے چہروں میں نکھار ہے, دشمنوں پر گرد و غبار ہے. آج دستار ہے, دستار بندی, دست تار. مطلب یہ ہے کہ آج دستار باندھے جائیں گے سادات کرام کے مقدس ہاتھوں سے. دارالعلوم غوثیہ رضویہ کے جو طلبہ ہیں ان کے دسوں تار اب تک کھلے ہوئے تھے. جانتے ہو کون کون؟ دو ہاتھ, دو پیر, دو آنکھ, دو کان, ایک ذہن, ایک زبان. کتنے ہوئے کرو بس, ورنہ آگے گنانے لگے تو ہم خود جائیں گے پھنس.
برسوں تارک بھی ان کے کھلے تھے بوئسر کی سرزمین پر پڑھتے تھے جہاں چاہتے تھے پیروں سے چلے جاتے تھے جو چاہتے تھے ہاتھ سے پکڑ لیتے تھے جو چاہتے تھے کان سے سن لیتے تھے جو چاہتے تھے آنکھ سے دیکھ لیتے تھے جو چاہتے تھے زبان سے بول دیتے تھے جو چاہتے تھے ذہن میں سوچ لیتے تھے مگر آج اکابری اکابرین اہل سنت مشائخ اہل سنت سادات کرام کے مقدساتوں سے ان کے سروں پر پگڑی باندھ کر کے ان کے دسوں تاروں کو پابند کر دیا جائے گا. اب ان پیروں سے وہاں مت جانا جہاں جانے سے نبی نے روکا ہے. آج سے وہ مت نہ بننا جس پر رسول اللہ نے پابندی لگائی ہے. آج سے وہ مت دیکھنا جس پر شریعت نے کنٹرول کیا ہے. کان سے وہ مت سننا جو تمہارے لیے منع کیا گیا ہے. ذہن پر وہ مت سوچنا جس کی ممانعت فرمائی گئی ہے. زبان سے وہ مت بولنا جو اللہ رسول کی ناراضگی کا سبب بن جائے. سن اب تجھے سارا کام اپنی طبیعت سے نہیں کرنا مصطفیٰ کی شریعت سے کرنا. قابل مبارک باد ہیں اساتذہ صدر سیکرٹری ممبران جنہوں نے آج 18 بچوں کی امانت قوم کے حوالے کر دی. آج میں نے ابھی ایک چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے اسی پوسٹر میں کہا, انہوں نے پوچھا ان کا مقصد کیا ہے. میں نے کہا مقصد یہ ہے ہم سنیوں کا کہ آج یہ 18 بچے عالم دین حافظ قرآن قاری قرآن بن کر کے نکالیں گے اور ہمارے مشائخ ان کو یہ ہدایت دیں گے جاؤ پورے ملک میں اور جا کر کے دہشت گردی کا خاتمہ کر. جاؤ محبتوں کے چراغ جلاؤ, جاؤ نفرتوں کے دیے جا کر کے مٹا دو. اور سن لیجئے یہ تعلیم ان بچوں کو دی جاتی ہے کہ اپنے مذہب کے بھی وفادار رہنا اور اپنے وطن کے بھی وفادار رہنا. کیونکہ حضرت بڑا اچھا موقع ہے یہ غوث اعظم کانفرنس. سبحان اللہ, غوث اعظم کانفرنس. آپ نے غوث اعظم کو دیکھا ہے؟ اب مطلب کچھ ہوں ہاں کرو دیکھا ہے؟ اتنے دن سے تیاری کر رہے دیکھا. ابھی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں بیٹھے پیرانے پیر دستگیر روشن ضمیر پر تدبیر با تاثیر جن کے قدموں میں ہم غریبوں کی تقدیر. آج بھی نہیں دیکھا لیکن نوٹ کرو, آج غوث اعظم کانفرنس میں بیٹھ کر تم غوث اعظم کو نہیں دیکھ رہے مگر بغداد کا دولہا تمہیں دیکھ رہا ہے, تمہاری عقیدتوں کو دیکھ رہا ہے. اس لیے کہ غوث اعظم کے ماننے والوں کا جہاں دم ہے پیرانے پیر کی وہاں نظر ہے. ملک ہندوستان میں ہم جشن غریب نواز منا رہے ہیں. ہندوستان جانتے ہو صوفیوں کا ملک ہے, بزرگوں کا ملک ہے, ولیوں کا ملک ہے, عاشقان مصطفیٰ کا ملک ہے. یہی تو وجہ ہے صوفی کبھی نہ کبھی منوا لیتے ہیں اپنے. کل تک جو مزار نہیں جا رہے تھے آج 80 کلو پھول لے کے جا رہے ہیں. ایک مزار کی مخالفت کرتے کرتے شہر بدر وطن بدر ہو گیا. سوچ رہے ہیں اب اگر ٹھکانا بنانا ہے تو ولیوں سے ملنا پڑے گا, بزرگوں سے رابطہ رکھنا پڑے گا. حضور سیدنا خواجہ مول الدین چشتی حسن سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ جب اس ملک میں تشریف لائے اور دلی میں قیام فرمایا, تنہا نہیں ساتھ میں 46 اولیاء کرام قطب الدین بختیار کاکی جیسی ذاتیں گرامی جن کے لوگ چہرے دیکھتے تھے تو کلمہ پڑھنے لگتے. خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں ساتھیوں مصلی بچھاؤ, دلی کی زمین ہمارے سجدوں سے لذت حاصل کرنا چاہیے تھی. فقیروں اور درویشوں کا مصلی بچھ گیا, اللہ اکبر کی صدا بلند ہوئی, خدا کی کبریائی اور بڑائی کا اعلان ہونے لگا. اتنے میں مخبروں سے برداشت نہ ہوا, حاکم دلی کو خبر دے دی کہ فقیر آیا ہے اور اس کا انداز زندگی کچھ اس طرح ہے, اگر دلی میں ٹھہر گیا تو تمہاری حکومت کا خاتمہ ہو جائے گا. اللہ کون ایسا ہے جس کو اپنی کرسی سے محبت نہ ہو؟ اس نے پوری فورس بھیجا کہ جاؤ آنے والے فقیر کو گرفتار کر لاؤ.
یہ کس کی گرفتاری کا وارنٹ جاری ہوا ہے جو بھارت کی زمین پر امن و شانتی کا پیغام لایا ہے؟ یہ کس کو گرفتار کرنے کا منصوبہ بنا ہے جو بھارت کی زمین پر انسانیت اور مانوتا کا پاٹ بڑھانے آیا ہے؟ کمانڈر آگے بڑھا، غریب نماز کے قریب آیا، ساتھیوں سے بولا، ٹھہرو، شکلیں دیکھو، چہرے دیکھو، انڈین نہیں ہیں، باہر سے آئے ہیں۔ وہ سمجھ رہے تھے باہر سے آئے ہیں تو بھارت کی زمین لینے آئے ہیں، مگر ان نادانوں کو معلوم ہی نہیں تھا کہ رسول اللہ کا بیٹا بھارت کی زمین لینے نہیں آیا تھا، وہ تو مصطفیٰ کا دین دینے آیا تھا۔ چاروں طرف سے گھیر لیا، کمانڈر قریب ہے کہا، ٹھہرو، حملہ نہ کرنا، یہ حملہ کرنے کی چیز نہیں ہے، یہ تو ماتھے کی نظروں سے دیکھنے کی چیز ہے، یہ درشن کے قابل ہے۔ قریب آیا کہا، بابا ایک بار درشائیے، آپ کا اٹھنا بہت اچھا لگتا ہے، آپ کا چلنا بہت اچھا لگتا ہے، آپ کا بات کرنا بہت اچھا لگتا ہے، آپ کا ہم کلام ہونا بہت اچھا لگتا ہے، آپ کہاں سے آئے، آپ کا نام کیا ہے؟ ہمارے ملک میں تو ایسے کلچر کے لوگ نہیں رہتے۔ خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں، سنو، میں دین مصطفیٰ کا معین ہوں اور مدینہ الرسول کا مسافر ہوں۔ پوری دلی سمجھ گئی کہ جب آنے والے معین الدین کا جواب نہیں ہے تو بھیجنے والے رحمت للعالمین کا جواب کون رہا ہے؟ ایڈمیشن فیس کتنی ہے؟ کچھ نہیں، زبان و دل ایک کرو، پڑھو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول، سب قسم مشرف پر اسلام ہو گئے۔ ہمیں اتنا مبارک ہے غریب نواز کا یہ نام، اور اتنا پاکیزہ ہے اس کانفرنس کا نام غوث اعظم کانفرنس، کہ آج تک ہندوستان کے اس مدرسے میں چھاپا نہیں پڑا جن کا تعلق ان بزرگوں سے ہے۔ کوئی کٹنگ ہو تو دکھاؤ، سی بی آئی کی رپورٹ ہو دکھاؤ، کوئی نیوز ہو تو مجھے سمجھاؤ۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ اگر ہر طرح کی دہشت اور آتنکواد کا خاتمہ چاہتے ہو تو تمام مدارس عربیہ کو منسوخ کر دو، غوث اعظم کی طرح، غریب نماز کی طرح نسبت کر دو، بریلی کے تاجدار امام احمد رضا کی طرح۔ ایک بات اور بتاؤ محبت کے ساتھ، خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ اجمیر گئے، اجمیر جاتے جاتے 90 لاکھ کو گھر واپس کر لیا۔ آج کچھ لوگ کہتے ہیں 2021 تک سب کی گھر واپسی ہو جائے گی، اب ایمانداری سے واپسی کرنا، یہ وطن کسی کے باپ کا نہیں ہے، اس ملک میں سب سے بڑے آدم آئے ہیں، بھارت میں سب سے بڑے اذان ہوئی ہے، بھارت میں جبریل امین آئے ہیں، اور نہ کرو، ہم اسی لیے تھوڑی کہتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ ایک نبی آیا ہے اس ملک میں۔ توجہ کیجیے ذرا سا، اپنے ذہن پر اس بات کو اتارنے کی کوشش کیجیے، بولو آپ کا دل و دماغ مکمل طور پر حاضر ہے نا؟ میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں اور محبت کے ساتھ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان بزرگوں کی تعلیم کو اپناؤ، ان بزرگوں کی تعلیم کو اپناؤ، ان ولیوں سے فیض حاصل کرو۔ یہ مشائخ اہل سنت جو تمہارے محلے اور گھروں میں جاتے ہیں، یاد رکھنا یہ تم پر بہت بڑا احسان فرماتے ہیں۔ کس طرح یہ دین کی تبلیغ کر رہے ہیں، کس طرح یہ دین کو فروغ دے رہے ہیں، ورنہ آج دین کی بات کرنے والے لوگ نہیں ملتے۔ میں نے آج جانتے ہیں اپنی تقریر کا عنوان کیا رکھا ہے، میں چاہوں گا کہ آپ اس محفل سے کچھ لے کر کے اپنے گھروں کو واپس جائیں۔ آج انشاءاللہ تعالی میرا جو مکمل بیان ہوگا وہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اور سماج۔ آج میں کوشش کروں گا، آپ ہی نہیں، اگر آج کی تقریر بے کلمہ لوگوں نے سنا تو انشاءاللہ ان کے گھروں میں بھی ہدایت کا نور جلتا نظر آئے گا۔ آئیے ہم صرف ایک چیز کا جائزہ لینے کے لیے آئے ہیں، اس دنیا میں بھرے ماحول میں
एक औरत को कितना बेबस बनाया गया, और तमाम लोग तो यहां तक की बड़ी बड़ी बातें करने लगे कि हम औरत को हक देंगे और हम ही औरत को हक दिलवा के रखेंगे। मैं आज आपको इस्लाम बताऊंगा, इस्लाम इस्लाम क्या है जिस मजहब को आपने कबूल कर लिया। और सुनिए, समाज में औरत तो एक है, मगर सारी दुनिया के हवाले लेकर मैं हाजिर खिदमत हूं कि आओ इस औरत के ताल्लुक से दुनिया ने क्या क्या अपने नजरियात पेश किए हैं और क्या क्या कहा है। सबसे पहले मैं आपको अरबों के यहां लिए चलता हूं। अहले अरब औरत के वजूद से सिर्फ नफरत ही नहीं करते थे, बल्कि जूस पौधे ने जन्म लिया, अपनी मां की गोद को मसरत बख्शा, लोग उस पर हमलावर हो गए, उसको मसल दिया। उनकी कौमी गैरत बर्दाश्त नहीं करती थी कि किसी घर में कोई बच्ची जन्म ले ले। अगर मां की ममता जोश में आती तो बाप की नजरों से छुपाकर अपनी तमन्नाओं की तकमील करती, और जैसे ही जालिम बाप को खबर होती तो दूर दराज रेगिस्तान में ले जाकर। इसलिए तो लड़कों का मिजाज था, बेटी पैदा हुई है कल जवान होगी, इसकी शादी करना पड़ेगा, दूसरे के बेटे को अपने आस्थाने का दामाद बनाना पड़ेगा और बेटी को जहेज देना पड़ेगा, लिहाजा बेटी की जवानी से पहले इसकी जिंदगी का खात्मा कर दो। अरब की जमीन पर औरत को भेड़ और बकरियों की तरह बाजारों में बेचा जा रहा था। हिंदुस्तान में आज भी औरत को शौहर के साथ सती कर दिया जाता, और हिंदुस्तान की औरत की हैसियत एक बेजान बुत की है, मनोशास्त्र के रूप से बिच्छू से ज्यादा डसने वाली है, सांप से ज्यादा जहर रखने वाली है। शौहर के मर जाने के बाद, बेवा हो जाने के बाद निगाहे सानी नहीं कर सकती, जायदाद से महरूम, विरासत से महरूम, दौलत से महरूम। रूसियों के यहां तो मसल मशहूर है कि 10 औरतों में एक रूह होती है। अकालियों का कहना है घोड़ा अच्छा हो या बुरा उसको महमीज की जरूरत है, औरत अच्छी हो या बुरी उसको मार की जरूरत है। स्पेनियों की शोहर आफाक तहजीब में औरत पालतू बिल्ली से ज्यादा मकाम हासिल न कर इस्लाम बता सके। लोग कहते हैं ताकत और कुव्वत से फैला है, एक बात बताओ इस मकाम पर, 4 तबके समाज में ऐसे हैं जो जल्दी से किसी की हकीकत पर नहीं होते, जैसे दोस्त साथी। एक दोस्त को ताकत की बुनियाद पर छुपाया नहीं जा सकता, बोलो, और वो दोस्त कभी आपका हकीकत पर नहीं होगा। क्लास फेल हो, जब आपसे मुलाकात होगी बाहें से बाहें टाल देगा, कैसे हो किस तरह हो उसको खराब लगेगा। अगर समझ नहीं पोष नहीं समझ लिया, मैं जिला अधिकारी हूं, मगर नहीं साथी की नजर में तो साथी साथी होता है, बोलो। इसी तरह बीवी शौहर की हकीकत मन नहीं होती, इतना खामोश हो लगता है सबकी बीवियां बहुत हकीकत मन है। अरे हमारे कितने उलमाए किराम शोरा इस्लाम आते हैं तकरीर करने, नाक पढ़ने, जब आपके यहाँ आते हैं तो आप इनका कितना इस्तकबाल करते हैं, आइए हजरत बशीर भाई ये बड़ा कर्म किया, बड़ा एहसान किया, बड़ी नमाजी, बड़ी जनायत, आइए जल्दी से मुबारक कदम रखिए, मुकद्दस कदम रखिए, इस कमरे में भी चलिए, उस कमरे में चलिए, और इस्तकबाल करते हो ना। लेकिन अभी ना पूछना, जब मैं चला जाऊं तो इनसे पूछना, जब ये अपने घर जाते हैं कभी बीवी बोली आइए मुबारक कदम रखिए, मुकद्दस कदम रखिए, जल्दी से आइए अंदर रखिए, कदम रख दीजिए, मुबारक कदम रख दीजिए, कभी बीवी बोली। अब बीवी की नजर में तो शौहर शौहर होता। इसी तरह बच्चे बड़ों की हकीकत पर नहीं होते, जो बच्चे अभी पीछे हैं सलाम होगा सबसे आके, इंक्वायरी करो आए कहां से, रास्ते से की तुम्हारी टांगों के अंदर से, क्योंकि बच्चों को बड़ों से हकीकत नहीं होती। इसी तरह इंडिया में नौकर अरबों में गुलाम, नौकर कभी अपने मालिक का हकीकत पर नहीं होता, हाथ बांधे बड़ा यस सर जी सर हाँ सर, और अंदर ही अंदर कुड़ रहा है कि छह बज गया है छोड़ेगा कब। अफसर को कभी अपने मालिक से हकीकत नहीं होती, बोलो तवज्जो करो। एक नौकर को ताकत की बुनियाद पर झुकाया नहीं जा सकता, एक नौकर के बच्चे को ताकत की बुनियाद पर अपना नहीं बनाया जा सकता। बीवी के सामने अगर तलवार नहीं तोप रख दो तो वही करेगी जो ठान लिया। अपने दोस्त और साथी को ताकत और कुएं के जरिए झुकाया नहीं जा सकता। कहां है वो लोग जो ये कहते हैं इस्लाम ताकत और कुएं से फैला है। आज मैं तुम्हें इस्लाम पढ़ने की दावत देता हूं, आज इस्लाम पढ़ो, लौट करो। जिस साथी को हकीकत मंद बनाया नहीं जा सकता, मेरा कैसा इंकलाब आखिरी पैगंबर कि सबसे पहले कलमा रसूल ने हमें साथी अबू बकर से बनाया। सुभान अल्लाह।
تم اپنی بیوی سے اپنی بات منوا کے دکھاؤ چاہے کتنی طاقت کا استعمال کر دو تمہاری سننے والی نہیں مگر اے رسول آپ خدیجہ سے کلمہ پڑھوا رہے ہیں مولا علی شیر خدا اعلی حضرت فاضلِ بریلوی لکھتے ہیں 8 سال سے لے کے 10 سال تک کی عمر ہے پیغمبر نے نماز شروع کی خدیجہ نے نماز شروع کی علی نے دیکھا تو پوچھا یا رسول اللہ یہ رات میں کیا ہو رہا تھا پیغمبر یہ سجدے کرنا ہاتھ کا اٹھانا ہاتھ کا کھولنا ہاتھ کا پیاننا پیشانی زمین پر رکھ دینا نبی فرماتے ہیں کیا خدیجہ کو تم نے نماز پڑھتے علی دیکھا ہائے رسول اللہ یہ کون سا سسٹم ہے نبی کہتے ہیں علی میں اللہ کا نبی بن کر آیا ہوں اور جس خدا نے مجھے نبی بنایا ہے یہ اس کی عبادت کا طریقہ ہے سرکار پڑھا دیجیے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ میرے نبی نے یہی بات جب زید غلام حضرت زید سے کہا تو کہے زید دیکھتے ہیں نبی کو کہتے ہیں سرکار پڑھا دیجیے کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ پتا چلا دنیا میں جو کسی کو طاقت کے ذریعے غلام نہیں بنایا جا سکتا مگر میرے رسول کے اخلاق کریمانہ اسلام کتنی محبتوں سے پھیلا بہت سارے لوگ کہتے ہیں اسلام تلوار سے پھیلا ہے تلوار سے پھیلا ہے بات غلط ہے آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے ورنہ میں پوچھنا چاہتا ہوں پوری دنیا کو چیلنج ہے میرا کہ اگر اسلام تلوار سے پھیلا ہے تو ایک بات بتاؤ جس وقت عمر ابن خطاب نے دار ارقم میں جا کر رسول اللہ کے قدموں پر کلمہ پڑھا تھا تو تلوار کس کے ہاتھ میں تھی تلوار کون لیے عمر اور بڑی پلانی سے نکلے تھے مکہ شریف میں جب اسلام پھیلنے لگا تقریباً 45 لوگ داخل اسلام ہو گئے تو عرب کا ایک ماحول تھا کہ اگر کسی جماعت میں 40 آدمی ہو جائیں تو وہ باڈی رجسٹر ہو جاتی تھی عمر ابن خطاب نے دیکھا 45 ہو گئے ایک اور کلمہ پڑھ لے گا تو مسلمانوں کا رجسٹریشن ہو جائے میٹنگ کرو میٹنگ رکھا کہاں کعبے میں بڑے بڑے مکے کے نیتا آ گئے ابو جہل جیسے واجپائی سارے کھٹا ہو گئے اب کسی کو کلمہ نہ پڑھنے دیا جائے گا مسلمان نہ ہونے دیا جائے گا 45 ہو گئے 40 مکمل نہ ہونے دیں گے عمر نے جائزہ لیا نیتاؤں کا لیڈروں کا عرب کے سورماؤ عرب کے جیالو عرب کے بہادروں ہماری تمہاری خاموشی کا نتیجہ ہے 45 لوگ داخل اسلام ہو گئے اب پورا مکہ چپ چاپ بیٹھ سکتا ہے مگر خطاب کا بیٹا برداشت نہیں کرے گا ہاتھ میں تلوار اٹھایا خدا کی رحمت مسکرا رہی ہے مکے والوں تمہیں کیا ہو گیا میرے محبوب کے خلاف میرے ہی گھر میں میرے حبیب کے خلاف میرے ہی گھر میں عمر نے تلوار اٹھایا فضاؤں میں لہرایا کام مکے کے سرما ہو گوا رہنا اور خطاب کا بیٹا کسی کو مسلمان نہ ہونے دے گا پیغمبر اسلام کی طرف جا رہا ہوں پرہنا تلوار لے کر کے ناپاک ارادہ ہے عمر کا عمر کہتے ہیں کسی کو مسلمان نہ ہونے دیں گے خدا کی رحمت مسکرا رہی عمر تم کسی کو مسلمان نہیں ہونے دو گے چلو چلو میرے محبوب کی بارگاہ چلو اب ہم تمہیں کو مسلمان کریں گے عمر ابن خطاب ہے سرکار کی بارگاہ میں عمر کھڑے ہیں عمر کی نظر نبی پر اور نبی کی نظر عمر پر نبی مسکرا کے فرماتے عمر کیا ایمان لانے کی عمر نہیں آئی یہ سننا تھا کہ قدم رسول میں گرے گا سردار پڑھا دیجیے میں صرف ایک بات اس مقام پر پوچھنا چاہتا ہوں بولو پوری توجہ ہے نا ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں محبت سے مجھے جواب دو عمر کے ہاتھ میں تلوار اور نبی سے کہہ رہے ہیں پڑھائیے کلمہ عمر نے تلوار الگ کر دی یا رسول اللہ وہ کون سی عمر کی تلوار تھی جسے آپ کے محبت کی تلوار نے کر دیا یہ اخلاق کریمانہ کی تلوار تھی عمر نے تلوار پھینکا اور پڑھنے لگے کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ ایک لمحہ کے لیے میں خاص توجہ چاہتا ہوں علماء کرام کی یہ عمر کون ہے یہ عمر وہ ہیں جن کو اللہ سے رسول نے مانگا تھا اللہ سے مانگا تھا اے اللہ
اسلام کو عزت عطا فرما خاص طور سے عمر کے ذریعے نوٹ کرو ہندوستان کے مسلمانوں تم کتنا اپنے رسول کی نظر میں ہو تم پر کتنی عظیم مصطفیٰ کی نظر آئے کہ جب اسلام کو فروغ دینا ہوا تو میرے رسول نے عمر کو اللہ سے مانگا مگر ہندوستان والوں پر نبی کا کتنا کرم کہ بغیر مانگے غریب نواز دے دیا مطلب ہم گنہگاروں اور خطاکاروں کو رسول نے یاد کیا رسول نے ہم سے محبت رکھی تبھی تو ہماری ہدایتوں کے لیے مجھے دین دے دیا حضرت ایک بات بتاؤ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسلمان ہو گئے تو کتنے ہو گئے اب زور سے بولو کتنے ایک جملہ لے لو توجہ کیجیے حضرت عمر کلمہ پڑھتے ہیں مسلمان 40 ہمیں کہنے کی اجازت دو مسلمانوں کی باڈی کو رجسٹریشن کرانے کا نام فاروق اعظم ہے آج تک ہم ایمان نہیں لائے تھے کتنے تھے پورے مکے میں کتنے تھے پوری دنیا میں کتنے تھے مولانا صافی صاحب آپ نے بہت فرمایا ان کو کہ سب کو معلوم ہے اسلام مکے سے آگے گیا ہی نہیں تھا ظاہر بات ہے پوری دنیا میں کتنے زور سے بولو اب جب ہم پوری دنیا میں 45 تھے تب تو بھائی لوگوں سے برداشت نہیں ہو رہا تھا آج کو اللہ کا شکر ہے کہ وہ ایسا کے گھر گھر میں 40 ہماری تو ٹرین جنہیں لاکھوں سے قصبوں سے شہروں سے نکلتی جہاں چھوٹے چھوٹے بچوں کی تعداد دیکھا سمجھ گئے سارا مال اپنے ہی مارکیٹ کا ہے ایک صاحب نے پوچھا آپ نے پہچانا پیسے نہ داڑھی نہ ٹوپی ابھی میں نے کہا تعداد سے ایک صاحب میرے پاس آئے کہا حضرت 19 لڑکے ہو گئے ہیں ہم نے کہا مبارک کہا مبارک بازی دے رہے ہیں محلے والے تنگ کر رہے ہیں میں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں ارے وہ کہہ رہے ہیں کیا پورے محلے میں اکیلے ہی رہے گا میں نے کہا یار جہاں محلے ٹولے والے تو بولا ہی کرتے کہا نہیں وہ مسئلہ بھی بتاتے ہیں 19 ہو گئے ایک اور پیدا ہو گیا نا تو دوبارہ نکاح کرنا پڑے میں نے کہا نہیں شریعت میں ایسی کوئی پابندی نہیں شادی جو ہے عیاشی نہیں ہے نسل انسانی کے بڑھاوے کا نام ٹرین میں صاحب انجینئر صاحب مجھے مل گئے جانتے ہیں آپ لوگ تو سفر کر لیتے ہیں ہم لوگ داڑھی ٹوپی رکھ کے رجسٹرڈ مسلمان ہیں سفر کرنا کتنا مصیبت کا کام ہوتا ہے وہ کھسکتے کھسکتے میری پرچی کے قریب آئے بولے مولانا ہم نے کہا فرمانا کم مسلمانوں کی تعداد بہت بڑھتی جا رہی بہت بڑھتی ہے ہم نے کہا آپ کو کوئی تکلیف ہو رہی کتنی ہو گئی کیا کم سے کم 25 کروڑ ہم نے کہا باقی کا وہ تو 100 سے اوپر تو ہم نے ٹینشن کیا ہے ادھر بھی بڑھنے دو ادھر بھی بڑھنے دو اب جب ہم بھاری تعداد میں اپنے وطن میں رہیں گے تو امریکہ ہمیں آنکھیں نہ دکھا پائے گا پاکستان ہماری سرحدوں میں نہ گھس پائے گا اور نوٹ کر لو بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں جس دن مسلمانوں کو اجازت ملی تو ہم چاہے وہ پاکستان ہو چاہے چین ہو جو ہماری سرحد کی طرف آنکھ اٹھائے گا اس کی آنکھیں پھوڑ ڈالیں جو ہماری زمین چھیننے کی کوشش کرے گا ایسے پیر ہم کاٹ ڈالیں ہم اپنے وطن کے وفادار بولو تو ہم نے کہا کیا مقصد ہوا پڑھنے دیکھا کہا نہیں ایک بات اور ہے یہ اگر تعداد زیادہ بڑھ جائے گی نا تو غریبی پھیل جائے گی میں نے کہا بھائی میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں وہاں سے 25 سال پہلے آبادی کم غریبی زیادہ اور آج آبادی زیادہ غریبی کم کیوں پہلے ایک کمانے والا پورا گھر کھانے والا اور آپ باپ گاؤں میں بیٹا ممبئی بولتا دبئی
نے کمایا جانٹن میں، عراق میں، القصیم میں، مکہ شریف میں، مدینہ شریف میں، شارجہ میں، نوٹ پر نوٹ، نوٹ پر نوٹ، ریال پر ریال، ڈالر پر ڈالر، ڈالر پر ڈالر کماتا رہا. اور جب کیش زیادہ ہو گیا تو اسے خیال آیا اسے رکھوں کہاں، یہ رکھوں کہاں. دل نے کہا نادان انڈیا بھیج تو کمایا کہاں، مسلم ملکوں میں. اور جب کیش کو جمع کرنا ہوا تو بھیجا کہاں، انڈیا کی ملکوں میں، انڈیا ملک میں، بھارت کی بینکوں میں، یوکو بینک، اسٹیٹ بینک، بینک آف بڑودا، نیشنل بینک. بولو کتنا وفادار ہے بھارت کا یہ مزدور مسلمان. کمایا مسلم ملکوں میں اور جمع کیا بھارت کی بینکوں میں. اور کتنے بے وفا ہیں ہمارے ملک کے وہ لوگ جنہوں نے کمایا انڈیا میں اور جمع کیا سوئٹزرلینڈ میں. پھر بھی ہم سے گلا ہے کہ ہم وفادار نہیں. میں نے کہا بھائی میں تو گارنٹی سے کہتا ہوں جب سے مسلم مزدور اس ملک سے اسلامی ملکوں میں گئے ہیں تب سے بھارت میں خوشحالی اور آ گئی. بولو سچائی سے دبرایا نہیں جا سکتا. اس نے کہا نہیں مولانا صاحب ایسا اتنی آبادی بڑھ جائے گی تو لوگ رہیں گے کہاں. میں نے کہا تم گھبراتا کیوں ہے، تم سب چلے جاؤ گے، سب بڑھ ہی جاؤ گے، ہم رہ ہی جائیں گے. ہم تو اپنے وطن کے پکے وفادار، مرنے کے بعد بھی بھارت نہیں چھوڑیں گے. اچھا مرنے کے بعد بھی ہم کوئی نزول و فضول زمین پہ نہیں گئے. گورنمنٹ آف انڈیا نے ہمارے لیے ایک محکمہ بنایا ہے وقف بورڈ کا. بھارت سرکار کو معلوم ہے کتنے مسلمان ہندوستان میں ہیں، کتنے قبرستان میں، اسی ملک میں پیدا ہوئے ہیں اور مرنے کے بعد ڈھائی گز زمین میں لے کے رہیں گے. بولو نوٹ کرو، بچہ بچہ کلمہ پڑھنے والا اسی ملک میں پیدا ہوا اور مرنے کے بعد اسی مٹی میں رہے گا. کان کھول کے سنو، کب تک رہیں گے بھارت کی مٹی میں مرنے کے بعد، کب تک رہیں گے؟ جب تک خواجہ غریب نواز اپنی مزار میں رہیں گے. اپنی قبروں سے نکلیں گے تو ہم پرانے وفادار ہیں، پیچھے ہوئے ہم جیسے وفادار کبھی نکلیں گے، ہم جیسے وفادار کبھی نکلیں گے. زمین کھود کے دیکھو تو ہم ہی نکلیں گے، ہم جیسے وفادار کبھی نکلیں گے. زمین کھود کے دیکھو ہم ہی نکلیں گے. محترم سامعین کرام، میں ایک لمحے کے لیے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، بولو پوری توجہ ہے نا. ہر زاویے میں سماج کی اصلاح اسلام نے کی ہے. دیکھو یہی عورت سماج میں کبھی بیوہ کی صورت میں نظر آتی، کبھی بیوی بنتی ہے، کبھی بیٹی بنتی ہے، کبھی ماں بنتی ہے. جب جب عورت نے لباس بدلا تب تب اسلام نے پہننے کا انداز بدلا. جب یہ عورت بیوہ کی صورت میں نظر آئی تو بیوہ شہر مکہ میں 40 سالہ خدیجہ الکبریٰ اور نظروں کے سامنے 25 سال کے مصطفیٰ جانے رہما. پیغمبر نے دیکھا مکے کا سماج ایک بیوہ کو بے آبرو کر رہا ہے، بے عزت سمجھ رہا ہے. شوہر کا انتقال ہو جائے تو عورت کو قید خانے میں ڈال دیا جاتا تھا، چار دیواری سے باہر نہیں نکل سکتی، اور اگر کسی پریواری کی نظر پڑ جاتی تھی تو واپس چلا جاتا تھا، کاروبار نہیں کرتا تھا. کیوں؟ ایک بیوہ کا چہرہ دیکھا ہے، منحوس سمجھا جاتا تھا.
इंडिया नहुसत के पीछे नहीं है। एक साहब मिले हमसे कहने लगे जब औरत बेवा हो जाती है हमारे यहाँ विधवा हो जाती है तो उसको हम लोग गुड़ खाने को देते हैं शक्कर नहीं देते। अब मैंने कहा बेवा के साथ किया था बेइंसाफी मगर तकदीर अच्छी थी गुड़ का रेट अच्छा हो गया। वहीं पर उसकी बहू एक छींक पर पूरा प्रोग्राम कैंसिल कर देने वाली कौम। अच्छा खासा चले जा रहे स्कॉर्पियो मारुति में इनोवा में अचानक फुल ब्रेक मार दिया। क्या हुआ बिल्ली रास्ता काट गई। और मुझे हैरत है कुछ मुस्लिम ड्राइवरों का रास्ता भी बिल्ली काट जाती है। नोट करो तुम्हारा रास्ता ये बिल्ली नहीं काट सकती। घर से निकलो कुरान पढ़ के, घर से निकलो सफर की दुआ पढ़ के। बिल्ली क्या काटेगी रास्ता तूफानों में बन जाएगा हवाओं में बन जाएगा दरियाओं में बन जाए। मोहतरम सामिनी किराम तवज्जो कीजिए पूरा समाज मक्के का एक बेवा को बेवजन कर रहा था। अल्लाह के नबी खड़े हुए कहा मक्के वालों ठहरो अब किसी बेवा को ये आबरू ना होने दिया जाएगा। आ गया है आमना का लाल आ गया है अब्दुल्लाह का दुलारा। मेरे पैगंबर फरमाते हैं कि सुनो मेरी उम्र 40 साल की है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवा खदीजतुल कुबरा को अपने निगाह में लिया उम्र कितनी 40 साल और प्लस बेवा और नबी की उम्र कितनी 25 साल की। पैगंबर ने जैसे ही बेवा से निकाल दिया पूरी दुनिया समझ गई अरे जिस बेवा को हमने अभागन समझा था मुस्तफा ने उसे सुहागन बना दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवा को इज्जत दी बोलो एक बेवा का दर्जा बढ़ाया। मगर आज का समाज आज की सोसाइटी आज का माशरा आज का खानदान एक कुंवारी बेटी को इज्जत देने के लिए तैयार नहीं है। हमारे तुम्हारे घर में अगर कोई बेटी जवान होती है तो उस बूढ़े बाप से पूछो तो दिन भर की ठोकरे खाने के बाद घर आता जवान बेटी का चेहरा देखा आंखों में आंसू तैर गए। अल्लाह ये मेरे घर की अमानत है इज्जत का रिश्ता चाहिए। माँ रात रात भर खाली चोली पर लगे होती है अल्लाह ये मेरे घर की आबरू है रिश्ता चाहिए। माँ रो रही है बाप रो रहा है खानदान बेचैनों के तरार। अब अगर कहीं रिश्ता मिल गया लोग पैगाम लेके आए तो लड़का पहले बाहर निकलेगा कहेगा ससुराल वालों बीवी बाद में जाएगी टीवी पहले आएगी हमको फ्रिज चाहिए मोटरसाइकिल चाहिए और तिहाड़ वाले तो बोलते हैं हमको अट्ठारह कटार चाहिए। अब कुछ जगह हिंदुस्तान में ऐसी है जहां लोग बोलते हैं हमको बिल्कुल नकद चाहिए। वो तो एक फकीर जामे मस्जिद दिल्ली के गेट पर भीख मांग रहा था। एक साहब ने कहा चांदनी चौक में टहला तो पूछा बाबा ये बताओ जामे मस्जिद का गेट क्यों छोड़ा इतना माल मिलता था अमरीका का डॉलर सऊदी का रियाल कुवैत का दिनार बंगाल का टका भारत का रुपया गेट क्यों छोड़ा था क्या बताऊं। मैं जवान बेटी थी उसकी शादी करना था दामाद जहेज बहुत मांग रहा था तब मजबूरन मैंने अपनी भीख मांगने वाली जगह अपने दामाद को दे दिया। अब वहां मेरा दामाद बैठता है मैं घूम फिर के अपना काम चला लेता हूं। मैं तुमसे पूछना चाहता हूं जवानों अगर गरीब नवाज की छत्रो छाया में पल रहे हो आला हजरत फाजिल बरेलवी के इश्क से मारा माल हो तो मुझे बताओ क्या भीख मांगने के लिए एक मजबूर बेटी ही का घर मिला था ये खयाल के तुम्हें लेने के लिए एक बेसहारा बेटी मिली थी नहीं अरे भीख ही लेना था तो मजबूर बेटी के सामने तूने हाथ क्यों फैलाया भीख लेना था तो अजमेर क्यों नहीं गया इस मौके पर मैं आपसे करना चाहता हूं जो लोग जहेज मांगते हैं जहेज का मुतालबा करते हैं वो समाज के भिखारी हैं वो समाज के मंत्र हैं। ऐसे भिखारियों और मंत्रों के घर अपनी बेटियों का रिश्ता मत करो। अल्लाह तुम्हारा भी हाफिज़ और नासिर है और तुम्हारी बेटियों का भी हाफिज़ और नासिर है। तवज्जो कीजिए एक लम्हा के लिए इसी समाज की नजरों के सामने और माँ के लिबास में नजर आती है बोलो मोहब्बत से सुभान अल्लाह रद्दी लगा के बोलो सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह। अरे आपका कितनी प्यारी बात फरमाते हैं
آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دیکھو ذرا سا ابو طفیل صحابی رسول سرکار کی بارگاہ میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک بچھا دیا وہ عورت چادر رسول پہ بیٹھ کے پیارے رسول سے پیاری پیاری باتیں کرنے لگی تھوڑی دیر کے بعد وہ عورت چلی گئی جو سرکار نے پوچھا ابو طفیل جانتے ہو یہ عورت کون تھی صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم نہیں جانتے عورت کون تھی مگر اللہ اس کا رسول ضرور جانتا سنو مسلمانوں جن باتوں کا تم کو علم نہ ہو اس میں یہ کہنا اللہ جانے رسول اللہ جانے یہ سنت صحابہ ہے صحابی کہنا سرکار ہمیں نہیں معلوم مگر اللہ کو معلوم ہے رسول اللہ کو معلوم ہے صحابی کو حیرت ہے کون عورت ہے جو چادر رسول پہ بیٹھی ہے ہم تو اس مقام پہ آئے تو ماں حیرت ہو گئے وہ چادر رسول جو ابو بکر کو ملے تو سر پہ رکھ لے عمر کو ملے تو کلیجے سے لگا لے عثمان غنی کو مل جائے تو تبرک سمجھے مولا علی تبرک سمجھے حضرت سعد سعید طلحہ زبیر عمار کوزر خالد بن ولید ابو عبیدہ بن جرار عبد الرحمن بن عوف سعید رومی سلمان فارسی بلال حبشی حضرت انس ابو ہریرہ ابو درداء امیر حمزہ صحابہ جسے تبرک سمجھے وہ چادر مصطفیٰ جو اس گنہگار امت کے نجات کا ذریعہ ہو اس چادر پر عورت بیٹھی ہے لاؤ کوئی مذہب ایک عورت کو اتنی عزت دے سکتا ہے مصطفیٰ نے اپنی چادر پر بیٹھا صحابی سے بتا رہے نبی سنو ابو طفیل یہ ہے میری رضائی ماں ان کا نام ہے دائی حلیمہ میرے آقا نے بتا دیا کہ جب رضائی ماں کی عظمتوں کا یہ عالم ہے تو حقیقی ماں کی رفتوں کا کیا عالم ہے ایک شخص میرے پیغمبر کی بارگاہ میں حاضر ہوا کہا یا رسول اللہ میں نے اپنی ماں کو کاندھے پر بیٹھا کر سات مرتبہ حج بیت اللہ کرایا کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا میرے پیغمبر فرماتے ہیں ابھی تو تم اتنا بھی نہیں ادا کر سکے جتنا کہ تمہاری ماں نے تمہیں گیلے بستر سے اٹھا کر سوکھے بستر پر لٹایا تھا اور خود گیلے بستر پر لیٹ گئی تھی ایک شخص پیغمبر سے آپ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ میں نے اپنی ماں کو کاندھے پر بٹھا کر عرب کا پورا ریگستانی علاقہ عبور کرایا پیروں میں ورم آ گیا آپ نے پڑ گئے یا رسول اللہ کیا میں نے اپنی ماں کا آگاہ کر دیا میرے نبی فرماتے ہیں ممکن ہے تمہاری یہ محنت و مشقت اللہ تبارک و تعالیٰ اس چھوٹے سے درد کے عوض میں قبول فرما دے جو تمہاری پیدائش میں تمہاری ماں کو کئی بار درد ہوا تھا لا اسلام کی طرح کوئی دھرم دنیا میں عورت کو اتنی عزت ادا کر رہا ہو مگر اس موقع پر نوجوانوں میں تم سے کہنا چاہتا ہوں اگر ماں باپ زندہ ہوں تو لے لو دعائیں جس وقت یہ امانت چلی جائے گی آنسو پوچھنے والا کوئی نہ ملے گا جس وقت ماں باپ کا سرمایہ اور ماں باپ کا سایہ تیرے سر سے اٹھ گیا تجھے دل سے دعا دینے والا کوئی نہ ملے گا نوجوانوں تمہیں ہو کیا گیا ہے کل تک جس ماں کو پیار سے ماں کہتے تھے باپ کو باپ کہتے تھے بیوی آئی تو بڑھیا بوڑھا کہنے لگے کیا بیوی نے ایک سترہ پیار دے دیا یا تم نے ماں اور بیوی دونوں کی محبت میں فرق نہیں سمجھا ارے محبت ماں بھی کرتی ہے محبت بیوی بھی کرتی ہے مگر دونوں محبتوں میں فرق ہے خرچہ لے کر بیوی محبت کرتی ہے کپڑا لے کر نہ نفقہ لے کر ورنہ ایک سال عید میں کپڑے نہ بنواؤ پورے سال کا نہیں سنو کہ جب سے اس گھر میں آئے ہیں تقدیر ہی پھوٹ گئی تو بیوی خرچہ لے کر محبت کرتی ہے مگر قربان جاؤ اس ماں پر وہ کچھ لے کر محبت نہیں کرتی اپنی چھاتی کا دودھ پلا کر محبت کرتی ہے اپنا خون جگر پلا کر محبت کرتی ہے کبھی ماں کو دکھی نہ کرنا باپ کو دکھی نہ کرنا ورنہ تمہارے دکھ دینے سے اف کرنے سے تکلیف پہنچانے سے اگر ماں کی آنکھ میں آنسو آ گئے تو ایسے سمجھنا کہ تمہارا جہاز سمندر میں چل رہا تھا اور اس کشتی میں سمندر کا پانی آ گیا جس کشتی میں سمندر کا پانی آ جائے اسے ڈوبنے سے کوئی روک پائے گا اسی طرح اگر دکھی ہو کر تیری ماں کی آنکھ میں آنسو آ گئے باپ کہیں دکھی ہو کر رو پڑا تو سمجھ لینا تمہاری زندگی کی کشتی میں پانی آ گیا اب اس کو کرچا رونے سے کوئی نہ بچا پائے گا مجھے حیرت ہے اس ماں کے خالص پیار پر
नौजवानों अपने हालात बदल दो, अपना माहौल बदल दो, इतना प्यार उस माँ को तुमसे। और आज तुम अगर घर में 1 किलो मिठाई का डब्बा लेकर आते हो, भरपूर रूप लेके आते हो, तो दरवाजे पे खड़े होके कनकी मार के देखते हो, बाप ना देख रहा हो, मां ना देख रही हो, तो लेके बीवी के रूम में चले जाए। हाय, ये लुच्चापन किसने सिखा दिया तुम्हें? ये 1 किलो मिठाई का डब्बा किसकी नजर से बचाया, किस निगाह से बचाया? उस नजर से बचा दिया जिस माँ ने तुझे 9 महीने तक अपने पेट में रखा, वो माँ जिसने 2 साल तक अपनी छाती का दूध पिलाया, वो माँ जिसने उंगली पकड़ करके सहन चमन में चलाया, वो माँ जिसने गोद में लेकर ला इलाहा इल्लल्लाह की लोरियां दी, वो माँ। अगर तू आंगन में फिसल गया तो तुझे गोद में लेकर तेल की मालिश करके जिसने तेरे आजा को कुवर बख्शा, वो माँ। हाय माता, वो प्यार कि देखो और माँ को अच्छी तरह मालूम है। पढ़े लिखे लोग जानते हैं कि दुनिया में 2 लफ्ज हैं, एक मौसू एक मोहम्मल। मौसू मानादार लफ्ज को कहते हैं और मोहम्मल मौसू की खटिया खड़ी करने के लिए साथ में लगा रहता है। जैसे माइक वाइफ, तो माइक का माना है मगर वाइफ का नहीं, खंबा वंबा। बोलो किताब किताब, किताब तो है, किताब का क्या मतलब हुआ? अगर वगर अगर सा तो मतलब है, मगर वगर लगा है, ये मोहम्मल है। बोलो तवज्जो है ना, लोड करो। एक मौजू है, एक मोहम्मल। मोहम्मल का कोई माना नहीं होता, मोहम्मल को कोई माने का लिबास नहीं पहनाता, मोहम्मल की किसी के लिए वजह नहीं होती, माने के लिए वजह नहीं होता। मोहम्मल तो मोहम्मल है, बेकार है, बेमाना है, मगर हाय माँ के खालिस प्यार पे कुर्बान जाओ, माँ की अनोखी अदा पे कुर्बान जाओ। जब बेटा 6 महीने का हुआ, गोद में लिए, मोहम्मद से खिला रही है, प्यार कर रही है, और बच्चे ने खेलते खेलते कहा वानी। बच्चा कहता है वानी, तो पानी तो मौजू है मगर वानी मोहम्मद है, मगर हाय उस माँ की मोहब्बत पर कुर्बान जाओ। तुम्हारी जुबान से पानी निकला तो माँ की ममता ने उस मोहम्मद को मौजू बना दिया। कि मेरा बेटा पानी मांग रहा, मेरा बेटा पानी मांग रहा, मेरा लाल पानी मांग रहा है, इतनी मोहब्बत। नौजवानों मोहब्बत करके देखो अपने माँ बाप से। जब माँ बाप से मोहब्बत करोगे तो तुम्हारे शायद भी खुश होंगे, पीर भी खुश होंगे, इमाम भी खुश होंगे, आलिम भी खुश होंगे, और ये एहतराम भी खुश होंगे। बोलो तवज्जो है ना। मजारों में हाजिरी देने से पहले माँ बाप की खिदमत करके जाया करो। बहुत सारे लोग जाते हैं मजार ही को ताबने लगते हैं। अरे जितनी मेहनत जाकर मजार पे कर रहा है ना, उतनी मेहनत कहीं माँ की खिदमत में करके गया होता, बाप के संग तेल डाल के कर रहा होता, तो अल्लाह वाला देखते ही तुझे अपनी नजरों से गर्म फरमा देता कि माँ बाप का वफादार आया होगा। मैं तो यहां तक कहता हूं नौजवानों, अगर जिंदगी में कुछ इज्जत चाहते हो और खालिस दुआएं चाहते हो तो ले लो माँ की दुआ, ले लो बाप की दुआ। बाद में तुम तरक्की करोगे, हमें रिलायंस कंपनी के मालिक बन जाओ, टाटा बिरला के तरीके से तुम साहिब सरवर बन जाओ। मैं भी दुआ देता हूं, लेकिन सुन लो, जब तुम इस दुनिया में तरक्की करोगे, चाहे जितने उरूज पे चले जाओ, चाहे जितने दौलत वाले बन जाओ, लेकिन दुनिया हसद जलन इनाम बोस इससे तो हमारी ये पाकीजा जमात महफूज नहीं है। ऐसे लोगों से भी हसद जलन करते हैं लोग चलने वाले हसद करने वाले मिलेंगे, मगर सोल तेरी तरक्की पर जो सिद्ध के दिल से दुआ दे उसका नाम माँ है, उसका नाम बाप है। दर्जे बढ़ा दिए माँ बाप की दुआ ने। पूछो भाई यदि पूछना भी सी माँ ने कहा बेटा पानी लाओ, बेटा पानी लाओ। भाई यदि पूछता भी आए, प्याला लिया, माँ के सराहाने खड़े हुए तो आम बंद हो गए। नफ्स कहता है सो जाओ, जब पानी की जरूरत होगी तो मुतालबा होगा, मगर तकदीर कहती है कुछ लेना है तो खड़े रह जाओ। माँ के सराहाने खड़े हो गए भाई इस्लामी। रात को कुछ हिस्सा गुजरा, इतने में माँ ने आंख खोला तो सराहाने वफादार बेटा बयान। बेटा भाई थी तुम? हाँ माँ, आपने पानी मांगा था, मैं हाजिर हो गया, आंख बंद हो गई तो मैं अलग से खड़ा हो गया, न जाने कब मेरी माँ को पानी की जरूरत पड़ जाए। ये सुनकर माँ ने मोहब्बत भरी बाहें फैला दी। अब मेरे बेटे पहले मेरी बाहों के करीब आ जा,
میرے لال میں ماں ہوں ماں اور تو بیٹا. اس پیار میں نہ کوئی راجنیت ہے, نہ کوئی سیاست ہے, نہ کوئی دکھاوا ہے بیٹے, یہ خالص پیار ہے. آ میری باہوں میں آ جا, تو سو گیا ہوتا میں جگا لیتی. میرے لال اور میرے قریبہ باہیں پھیلی ہیں, اسی لیے تو میں کہتا ہوں استاد شاگرد کے تعلق کا نام محبت ہے, بھائی بہن کے تعلق کا نام محبت ہے, گرو چیلے کے تعلق کا نام محبت ہے, لیڈر اور جنتا کے تعلق کا نام محبت ہے, مالک اور مملوک کے تعلق کا نام محبت ہے. مگر سنو, جب ماں محبت بھری باہیں پھیلاتی ہے تو اردو مولا کو کہنا پڑتا ہے اس کا نام ممتا ہے, اس کا نام ممتا ہے. آ میرے لال میرے قریب آ جا. رات بھر یہ پیارے کا بوجھ لے کر کے تو کھڑا رہ گیا, میرے بیٹے سو گیا ہوتا میں جگا لیتی. بایزید بستامی رو پڑے, آنکھ میں آنسو بہ گئے. کہا عزت مار ماں, رفت مار ماں, تقدس مار ماں, عصمت مار ماں, ہم تمہارے قدموں پر سر رگڑ لگا کر کے مر جائیں. ماں تو تمہارے سارے احسان کا بدلہ کیا, ہم تو ایک اس چھوٹے سے درد کا بدلہ نہیں دے سکتے جو ہماری پیدائش میں کئی بار درد ہوا تھا. ماں ہم نے تمہارے ساتھ کوئی احسان نہیں کیا. ماں ہم راتی پر پیانے کا بوجھ لے کر کے کڑ رہے ہیں, لیکن ماں تمہارا احسان میں سے چھپتا کروں, تم نے تو 9 مہینے تک میرا بوجھ اپنے پیٹ میں رکھا. ماں تم نے میرے وجود کے ساتھ ہی اپنے وجود کو خطرے میں ڈالا. ماں ایک ماں جانتے جو بچہ پیدا ہوتا ہے نا, محلے کی عورتیں آتی ہیں, وہ دیکھتی ہیں گورا ہے کہ کالا ہے, لڑکی ہے کہ لڑکا ہے, ناک کیسی ہے, چہرہ کیسا ہے, نقشہ کیسا ہے. لیکن وہ ماں جس کی آگوش میں بچہ پیدا ہوا ہے نا, محلے دیکھتی کہ گورا ہے کہ کالا ہے, لڑکی ہے کہ لڑکا ہے, خوبصورت ہے کہ بدصورت ہے, وہ پڑوس کی عورتوں سے کہتی ہے خالی اتنا بتا دو پیدا ہونے والا زندہ ہے کہ نہیں. اتنی محبت ایک ماں کو. بایزید بستامی کہتے ہیں ماں اگر محبت پسند آ گئی ہے, یہ ادا پسند آ گئی ہے, تو زبان کھولو دعا دے دو. ماں نے زبان کھول دیا ہے, اللہ جو بیٹا بایزید بن کر آیا تھا اسے واپس ہونے سے پہلے تو اپنا ولی بنا. ماں کی دعا باب جابس سے ٹکرا گئی, اللہ نے منصب ولایت عطا فرمایا. دوستو اور بزرگوں, چونکہ موقع کم ہے, انشاءاللہ پھر کسی موقع پہ آیا تو آپ یاد دلائیں گے تو اس کے آگے کا بیان ہوگا, مگر اس موقع پر اتنا میں ضرور کہتے جاتے جاتے کہہ رہا ہوں کہ مسلمانوں تمہارے سامنے دو راستے ہیں, انہیں اپناؤ. ایک کمائی, دوسرے پڑھائی. اپنے پیر مضبوط کرو اور پڑھائی کے لیے قدم اٹھاؤ. جہالت اندھیرا ہے اور علم روشنی ہے, لیکن کتنا پڑھنا چاہیے تم کو. دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہدایت ربانی کا علم ضروری ہے, کیونکہ دنیا کا تعلیم جہاں تجھے ٹھوکر مارے گا, رشوت لینے پر مجبور کرے گا, گناہوں کی دعوت دے گا, وہی تیرے سینے کا علم تیر تجھے بچاتا نظر آ رہا ہے. علم ضرور حاصل کرو, بیوقوف نہ بناؤ. انٹر میں فیل ہو گئے, ہائی اسکول میں فیل ہو گئے, وہ تعصب پرستی ہو گئی, نہیں. کمپٹیشن کا دور ہے, محنت کرو, اتنا پڑھو اتنا پڑھو. یہ میرا جملہ نوٹ کیجئے, اس کو میں نے ہندوستان میں بھی کہا ہے اور ملک سے باہر بھی یہ جملہ کہا ہے, اتنا پڑھو اتنا پڑھو اتنا پڑھو کہ اپنے ملک کی ضرورت بن جاؤ. جب اتنا پڑھو گے تو صدر جمہوریہ تم ہی بنائے جاؤ. اور یہ جو الیکشن کا زمانہ آیا ہے, یہ ایک خالص مذہبی اسٹیج ہے, لیکن اتنی میں گزارش آپ سے ضرور کروں گا کہ آپ کو جو پاور ہندوستان سے ملا ہے, طاقت ہے, وہ ہے ووٹ کا دینا. بولو تو آنے والے لوک سبھا میں آپ اپنا ووٹ ضرور دیجیے, اور جو بھی آپ نام درج نہ ہوٹل لسٹ میں اسے درج کرائیے, نہیں ایک زمانہ آئے گا وہ کہ آپ 2 نمبر کے ہندوستانی ہو جائیں گے. یاد رکھیے گا, میری نصیحت سن لیجیے. اس لیے اس موقع پہ میں عرض کر رہا ہوں کہ ووٹر لسٹ میں نام بھی درج کرائیے اور ووٹ دینے ضرور جائیے. اب کس کو دینا ہے یہ آپ جانے, آپ کا کینڈیڈیٹ جانے, جو آپ کو ایماندار سمجھ میں آئے آپ سمجھے. یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ آپ کا کام ہے. ہمارا کام اتنا ہے کہ آپ ووٹ ضرور دیں. بولو, پوری توجہ ہے نا؟ ارے بولو بھائی, تکلیف سمجھ میں آ گئی سب کو؟ بولو. السلام علیکم.